बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालबात, अस्सलाम वालेकुम। LLB पार्ट 2 5 ईयर का पॉलिटिकल साइंस का पहला लेक्चर है और ये हम शुरू करने लगे हैं तुर्की का आइन। जैसे कि आपको मालूम है कि 4 कॉन्स्टिट्यूशन इसमें शामिल हैं, स्विट्ज़रलैंड का, मलेशिया का, चाइना का और तुर्की का। तो जिस वक्त ये लॉकडाउन हुआ है उस वक्त हम तुर्की का कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे थे, तो उसके मुताबिक आज MCQs, लेक्चर नहीं, लेक्चर ज़ाहिर है मैंने पहले ही कहा है कि लेक्चर पॉसिबल नहीं होगा, अब MCQ ही हम आपको देंगे। आज स्टार्ट करने लगे इंशाल्लाह, फिर साथ साथ ये हर तरह जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन आपके सिलेबस में शामिल हैं उन्हें हम साथ साथ उसके MCQs आपकी नज़र करते रहेंगे, जहाँ कहीं ज़रूरी हुआ थोड़ा बहुत रोशनी डालेंगे। तुर्कस जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है इसके बारे में जो MCQ हमने तैयार किए हैं वो असल में उनकी आइडियोलॉजी के हवाले से कुछ सवालात हैं, कुछ बातें हैं, कुछ बुक ने किसी तरह बयान किए हैं, कुछ ने किसी तरह किए हैं। अम्बलन तौर पर कमालस थ्योरी का नाम भी दिया जाता है और उसको कमाल अतातुर्क जो उनके बाबा कौम हैं, लीडर हैं, हीरो हैं, उनके हवाले से उनके असूल जो है ना वज़ा किए हुए उनकी बुनियाद जो है वो आइन में शामिल की जाती है और हर कॉन्स्टिट्यूशन तकरीबन में ये चीज़ें शामिल हैं। उनकी जो इब्तदाई था 1961 में आइन बना उसमें भी ये असूल शामिल थे कमालस थ्योरी के तौर पर, और इसके 6 पिलर बताए जाते हैं। कमालस थ्योरी में इसका नाम उन्होंने एक और रखा हुआ है 6 एरो। 6 एरो उनके अपने जो निशान है उसमें भी हैं, वो 6 एरो नुमाइंदगी करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं इस चीज़ को कि जो असूल थे अतातुर्क के उनके मुताबिक। उन असूलों में पहले तो ये बात थी कि ये जो असूल हैं हम इस बुनियाद पर रख रहे हैं कि इन्हें कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया जाए, हमारी नेशनल आइडियोलॉजी के तौर पर कंसिडर किया जाए। तो इस सिलसिले में सबसे पहले था कि रिपब्लिकन, नंबर 1 पॉइंट था रिपब्लिकन, दूसरा पॉइंट था नेशनलिज्म, तीसरा पॉइंट था उसमें कि ये पॉपुलिज्म, चौथा पॉइंट था अटेटिज्म और सेकुलरिज्म 5वां पॉइंट था और 6ठे नंबर पर था मॉडर्निज्म। तो उसकी बुनियाद पर ये चारों असूल 1961 में भी शामिल थे, 82 में भी शामिल थे, 95 में कुछ अमेंडमेंट्स हुई उनमें भी शामिल, और कोई भी आइन इससे बच नहीं सका। हर आइन में ये शामिल रहे हैं सारे पॉइंट, और उनकी जब बारी बारी थोड़ा सा उस पर बात करते हैं कि इस पर MCQ बनते हैं। वैसे तो इसकी डिटेल में हम कर चुके हैं कि हर एक की डेफिनेशन क्या है और इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल है, लेकिन अब MCQ का मरहला है तो MCQ पहला आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। इन विच कॉन्स्टिट्यूशन दी तुर्किश दी 6 एरोज आर इनकॉर्पोरेटेड। पहला कौन सा आइन था जिसमें ये शामिल किए गए थे? तो 1961, 1982, 1995, ऑल ऑफ दी अबव। 4 ऑप्शन है हमारे सामने और ये मैं तकरीबन पहले भी बता चुका हूँ कि ये ऑल ऑफ अबव में शामिल है, क्योंकि इससे रूगर्दानी वो कर ही नहीं सकते। ये अतातुर्क के वो असूल हैं जो हर कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बनते रहे। 6 एरो मीन्स, 6 एरो का मतलब क्या है? ये लफ्ज़ आम हालात में थोड़ा सा अजीब लगता है, कहीं और शायद इस तरह की टर्मिनोलॉजी आपको सुनने में ना मिले, लेकिन ये है 6 साइलेंट फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। पहला ऑप्शन हम ये रखते हैं कि क्या इससे ये मुराद है 6 साइलेंट फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। नंबर 2 6 पिलर्स ऑफ ग्रैंड नेशनल असेंबली। तीसरा ऑप्शन है हमारे पास 6 प्रिंसिपल्स ऑफ अतातुर्क। तो सबसे वाज़िया अच्छी इसकी बेहतरीन ऑप्शन जो है हमारे पास 6 प्रिंसिपल्स ऑफ अतातुर्क। ये वो बुनियादी असूल उसने दिए थे कि ये असूल हैं मेरी पॉलिसियों के, और उसके हवाले से ये आपका C जो है दुरुस्त है, 6 प्रिंसिपल्स ऑफ अतातुर्क। और नेक्स्ट है हमारा व्हाट डज अतातुर्क मीन्स। अतातुर्क से क्या मुराद है? क्या वो कोई प्रेसिडेंट थे, क्या कोई प्राइम मिनिस्टर थे, पॉलिटिकल लीडर थे, नेशनल हीरो एंड लीडर्स थे? मोस्ट ईजी MCQ है, लेकिन बहरहाल ये भी समझने का है, चूँकि इसलिए इसको हम अब आपके सामने 3 ऑप्शन रखे हैं और बिल्कुल नेशनल हीरो एंड लीडर। उसके बाद क्या है जी 6 एरो इंक्लूड्स, उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल है ये अब आपके सामने रखते हैं। रिपब्लिकनिज्म, नेशनलिज्म, अटेटिज्म। रिपब्लिकनिज्म के जमहूरी उन्होंने बनाए थे, एम्पायर जो थी
عثمانیہ خلافت وہ ختم کر دی اور اس کی جگہ ریپبلکزم کی جمہوری الیکشن ہوں گے، جمہوری دور ہوگا، جمہوری اسمبلیاں ہوں گی، اور نیشنلزم وہ بھی ان کا ایک نعرہ تھا، لیکن کیا یہ یہاں وہ اس کا 6 ایرو میں شامل ہے یا نہیں ہے؟ تو تیسرا ہے اٹیٹزم۔ ان تینوں کو بارے میں ابھی تھوڑی دیر پہلے جو بات ہوئی ہے کہ اس کے 6 پلر میں یہ تینوں چیزیں شامل ہیں، تو آل آف ابو جو ہے یہ آپشن ہمارا درست ہوگا، اور اس کو کریکٹ کر کے آپ آگے چلیں۔ وچ آف دا فالوئنگ از پارٹ آف 6 ایروز، اور کون سے شامل ہیں؟ ماڈرنزم، پاپولرزم، سیکولرزم، آل آف دی ابو۔ ان تینوں میں سے کون سی چیز درست ہے، یا یہ سارے درست ہیں؟ تو اس کا جواب یہ آل آف ابو، یہ وہ پہلے 3 اور یہ 3 مل کر ٹوٹل 6 یہ 6 ایروز ہیں۔ اب اس کو مکس اپ کرتے ہیں۔ 6 ایروز انکلوڈس، پہلے آسان تھے، ایک ہی طرح کے تھے، ان کا مطلب و مفہوم سب کچھ آ گیا، اب ان کو ذرا مکس کرنے لگے ہیں اور چیزوں کے ساتھ تاکہ اس کی صحیح پہچان ہو سکے۔ ماڈرنزم، انڈسٹریلائزیشن، ڈیموکریسی، سیکولرزم، کون سی چیز اس کی شامل ہے؟ ماڈرنزم یہ بھی شامل ہے، پہلا یہی پوائنٹ ہے، اسی کو لے لیتے ہیں۔ سیکولرزم آلریڈی اس میں۔ نیم آف پولیٹیکل پارٹی ہو انکلوڈز 6 ایروز ان ہز پروگرام، یہ ہمارا MCQ نمبر 7، اور اس کے جوابات ہیں، آپشن ہے ہمارے پاس 2 پاتھ پارٹی، جسٹس پارٹی، ریپبلکن پیپلز پارٹی، آل آف دی ابو۔ کس جماعت نے سب سے پہلے اس اصولوں کو اپنے پارٹی پروگرام میں شامل کیا؟ تو اس کا درست جواب ہے ریپبلکن پیپلز پارٹی۔ اس کے بعد MCQ نمبر 8 آ گیا، انکلوڈنگ اکارڈنگ ٹو اٹیٹزم، یہ اب اس کا وضاحت دینے لگے ہم کہ اٹیٹزم میں کیا چیزیں، مکس اپ کر کے، آسان نہیں، تھوڑا سا ذرا غور کرنا پڑے گا۔ اسٹیٹ از امپاورڈ ٹو انٹروین ان ملٹری افیئر، ایک آپشن یہ ہے، اسٹیٹ از امپاورڈ ٹو انٹروین ان پولیٹیکل افیئر۔ تیسرا ہے اسٹیٹ از امپاورڈ ٹو انٹروین ان آل سوشل، کلچرل اینڈ ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز آف دی پیپل، اور لاسٹ ہے آل آف دی ابو۔ اس میں درست کون سا ہے ذرا سوچ کر بتائیے، اور آپ کا جواب اگر یہی ہے سی، اسٹیٹ از امپاورڈ ٹو انٹروین ان آل سوشل، کلچرل اینڈ ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز آف دی پیپل، یہ درست جواب ہے۔ اور اس کے بعد MCQ نمبر 9 اکارڈنگ ٹو سیکولرزم، اس کے 3 آپشن اب آپ کے سامنے دینے لگے ہیں۔ ریلیجن ہیز نو کنسرن ان اسٹیٹ افیئر، اسٹیٹ ہیز نو انٹرفیئرنس ان ریلیجس میٹر۔ پہلے ہے کہ مذہب جو ہے وہ ریاستی امور میں دخل نہیں کرتا، دوسرا اسٹیٹ جو مذہبی امور میں دخل نہیں کرتی، تیسرا ہے اسٹیٹ ہیز نو انٹروین ان سیکرڈ ریلیجس فیلنگس، کہ مذہبی میں مداخلت نہیں کرتی، مذہبی جذبات اور احساسات میں۔ آل آف دی ابو چوتھا آپشن ہے ہمارا، اور جواب آپ کا کیا ہوگا؟ یہ ساری چیزیں درست ہیں، نہ ریاست مذہب میں دخل دیتی ہے، نہ مذہب ریاست میں۔ اس کا بھی مقصد بیسیکلی اس وقت خلافت تھی، اور خلافت کی جگہ چونکہ یہ نیا نظام وہ لا رہے تھے، اور شکست کے بعد اسی طرح کی باتیں ہو سکتی تھی، تو یہ انہوں نے شامل کر لیا کہ یہ مذہب میں کوئی دخل نہیں ہوگا ریاست کا، نہ مذہب ریاست میں دخل دے گا۔ MCQ نمبر 10 تھرو دیز 6 ایروز دی ترکس کانسٹیٹیوشن، اب اس کا آگے جو آپشن دے رہے ہیں اس کو دیکھ کر آپ نے بتانا ہے کہ کیا چیز ہے۔ گیو اپ دی خلافت، اڈاپٹ خلافت، بوتھ اے اینڈ بی، کیا اس کے ذریعے خلافت آئی یا خلافت ختم ہوئی؟ یہ اب میرا یہ بھی ایزی ہے کیونکہ آپ سارا سمجھ چکے ہیں پورے موضوع میں کہ خلافت جو ہے اس کو ختم کر دیا گیا، بوتھ والا جواب بھی درست نہیں، اڈاپٹ بھی نہیں، کہ یہ گیو اپ کیا گیا، اسے ختم کر دیا گیا خلافت کو، اس کی جگہ یہ نیا نظام لایا گیا۔ اس کے بعد اور ہے ہمارے پاس MCQ دی کمالسٹ آئیڈیالوجی ڈیپینڈز آن، کن چیزوں پر ڈیپینڈ کرتی ہے؟ آپشن آنے لگے ہیں، اسلامک ویوز، اسلامک ویوز پر، اسلامی خیالات پر مبنی ہے، سوشلزم پر مبنی ہے۔ تیسرا پوائنٹ ہے 6 ایروز آف کمال اتاتورک، کمال اتاتورک کے 6 ایرو جو ہیں ان پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔
تو اس کا بھی موسٹ ایزی جو آپ کے 6 ایروز آف کمال اتاتورک، یہ ہمارے آج کے MCQ ہیں. پولیٹیکل سائنس، ترکش کانسٹیٹیوشن، اور پہلا لیکچر ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس سلسلے کو جاری رکھیں گے. ایک بات ذرا ایک اور عرض کرنے، یہ لیکچر اپ لوڈ کر رہے ہیں، اس میں ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ لاک ڈاؤن ہے، ہمیں نہ کالر مائک مل رہے ہیں، نہ لائٹ کا پراپر ارینجمنٹ ہے، نہ کوئی کیمرے اویلیبل ہو رہے ہیں. تو جو اویلیبل چیزیں ان کو یوز کر کے ہم کوشش کر رہے ہیں. ہمارے پاس سٹاف بھی نہیں جو اس کو کمپوزنگ کرے. یہ بچے گھر پر بیٹھ کر جو کمپوزنگ کر رہے ہیں، اور اس میں بعض کا چھوٹے موٹے لفظی غلطیاں آ جاتی ہیں جس کو اس وقت ریپلیس کرنا فوری ممکن نہیں ہوتا، کیونکہ ہم آپ کا ٹائم بچانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں جتنا بھی ہو سکتا ہے کریں. تھوڑے دنوں میں یہ ساری چیزیں چونکہ اویلیبل ہو جائیں گی تو پھر زیادہ بہتر اس کی کوالٹی، ویڈیو کی کوالٹی بھی بہتر ہو جائے گی، ساؤنڈ بھی ٹھیک آئے گی، لائٹ کا سسٹم بھی ٹھیک ہوگا، اور پہلے سے بہتر آپ کو ویڈیوز ملنا شروع ہو جائیں گی. بہت شکریہ. السلام علیکم.